अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम सुनेंगे सास और बहू एक अनकही दास्तान। दोस्तों, सास और बहू का रिश्ता एक ऐसा रिश्ता है जो प्यार, तकरार और समझदारी से भरा होता है। ये एक ऐसा रिश्ता है जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलता आ रहा है और हर पीढ़ी में इसकी नई तारीफ़ की गई है। सास और बहू के रिश्ते की कई कहानियाँ हैं। कुछ कहानियाँ प्यार और इज़्ज़त की है तो कुछ तकरार और अनबन की। कुछ कहानियों में सास बहू को अपनी बेटी की तरह मानती है तो कुछ कहानियों में बहू सास को अपनी माँ की तरह। ये रिश्ता जितना खूबसूरत है उतना ही नाजुक भी। इस रिश्ते को निभाने के लिए प्यार, समझदारी और सब्र की ज़रूरत होती है। दोनों को ही एक दूसरे की जज्बातों की इज़्ज़त करनी चाहिए और एक दूसरे को समझने की भी कोशिश करनी चाहिए। तो एक छोटे से गांव में एक बड़ा सा घर होता है जहां नसीम आरा बीबी और उसका बेटा राशिद, बहू रेशमा और छोटी बेटी नुसरत रह रही होती हैं। नसीम आरा बीबी के शौहर का इंतकाल कुछ साल पहले ही हो चुका होता है। उनके घर की हर एक दीवार में नसीम आरा बीबी की कुछ न कुछ पुरानी यादें बसी होती हैं। उन्होंने अपने शौहर से जुड़ी हर चीज़ को बहुत संभाल कर रखा होता है और ये घर भी उन्हें बेहद अजीज़ होता है। रेशमा एक अच्छे ख़ानदान की बेहद सलीके वाली पढ़ी लिखी लड़की होती है जिसे नसीम आरा बीबी ने अपने एक लौटे बेटे राशिद के लिए एक ही नज़र में पसंद कर लिया था। रेशमा की शादी को 3 साल गुजर गए होते हैं और ये 3 साल उनकी ज़िंदगी के सबसे मुश्किल सालों में से होते हैं। सास बहू के रिश्ते को हमेशा से एक खट्टा मीठा सा रिश्ता समझा जाता रहा है। वैसे ही रेशमा के लिए भी ये रिश्ता कभी भी आसान नहीं रहा और वजह होती है नसीम आरा बीबी, जिनका दिल तो बहुत साफ़ होता है मगर बात करने का तरीका और उनका मिजाज बेहद कड़ा होता है। उन्हें घर का हर काम एक ख़ास तरीके से करवाना पसंद होता है जिसमें सिर्फ उनकी मर्ज़ी शामिल होती है। दूसरी तरफ रेशमा को लगता कि उसकी सास उसे कभी भी अपनी बेटी के बराबर नहीं समझेगी। रेशमा एक नए दौर की पढ़ी लिखी लड़की होती है जिसने शादी से पहले कभी इतने बड़े घर और इतनी जिम्मेदारियों का बोझ नहीं उठाया था। शादी के बाद शुरुआत में सब कुछ अच्छा था, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरा छोटी छोटी बातें तकरार में बदलने लगी। शादी के बाद जब रेशमा पहली बार मायके से ससुराल आई तो उसकी सास ने बड़े प्यार से उससे गले लगाया था। बेटा, अब ये घर तेरा है और मैं तेरी माँ हूँ, कोई तकल्लुफ़ मत करना, नसीम आरा बीबी ने मुस्कुराते हुए कहा। जी अम्मी, मैं आपकी हर बात का ख्याल रखूँगी, कोशिश करूँगी कि आपको कभी भी मुझसे कोई शिकायत ना हो, रेशमा खुश होकर जवाब देती है। लेकिन हकीकत धीरे धीरे उसके सामने आने लगी। उसकी सास का तल्ख मिजाज अब उससे छुपा नहीं था। उनका रवैया अपनी बेटी और बेटे के साथ तो बेहतर होता है मगर रेशमा के साथ सख्त होता है। अब नसीम आरा बीवी हर रोज़ ही रेशमा को हर छोटी छोटी बात पर रोक टोक करने लगती हैं। एक दिन सुबह जब रेशमा ने किचन में जाकर चाय बनाई और नसीम आरा बीबी के पास कप रखा तो सास ने हल्की सी नज़र डाली और चाय की चुस्की लेते हुए कहा, चाय तो बना ली मगर बेटा हमारे यहाँ दूध ज़्यादा और चीनी कम डाली जाती है। ठीक है अम्मी, अगली बार से ध्यान रखूँगी, रेशमा ने थोड़ा हिचकिचाते हुए कहा। लेकिन धीरे धीरे ये अगली बार ध्यान रखूँगी एक रोज़मर्रा की तकरार में बदल गया। जब भी रेशमा किचन में खाना बनाती नसीम आरा बीबी उस पर नज़र रखती कि वो कैसे काम कर रही है। जहाँ कोई काम उन्हें उनके मर्ज़ी के मुताबिक नज़र नहीं आता वो फ़ौरन टोक देती। रेशमा कभी खामोशी से उनकी बात सुनती और जी अम्मी कहकर सर हिला देती। ऐसे ही एक बार दोनों सास बहू किचन में होती हैं। रेशमा रोटी बना रही होती है और उसकी नंद चूल्हे पर रोटी सेक रही होती है। बेटा, रोटियां पतली होनी चाहिए, तेरी रोटियां कुछ मोटी बन रही हैं, ज़रा ध्यान से बेलन चला, नसीम आरा बीवी रोटी देखते हुए कहती हैं। जी अम्मी, अगली बार ख्याल रखूँगी, रेशमा गहरी सांस लेते हुए कहती है। तभी नसीम आरा बीवी दाल चखते हुए कहती हैं, दाल में जायका नहीं आ रहा है, थोड़ा नमक हिसाब से डाला करो, बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा। ठीक है अम्मी, अगली बार कोशिश करूँगी, आपको शिकायत ना हो, रेशमा धीमी आवाज़ में रोटी बेलते हुए कहती है। एक दिन रेशमा ने बहुत ही दिल से सभी के लिए बिरयानी और
دیگر کھانے کی چیزیں بنائی اور بڑے شوق سے سب کے سامنے دسترخوان پر پیش کیا۔ اس سے پہلے کہ وہ سب کے پلیٹ میں کھانا ڈالتی، نسیم آرا بی بی فوراً بولی، ہاں ٹھیک ہے، مجھے اچھا لگا کہ تم نے شوق سے آج کچھ کئی طرح کی پکوان بنائے، مگر ذرا چاول کا خیال کر لیتی، تمہارے بریانی کے چاول زیادہ گلے ہوئے ہیں۔ یہ سن کر ریشما کا من بجھ سا گیا اور اپنے ساس کو لے کر اس کے من میں جھنجھلاہٹ سی بیٹھ گئی، مگر وہ خاموش رہی۔ بس اس نے خود سے من میں کہا، کوئی بھی کام صحیح نہیں لگتا انہیں، جب دیکھو بس شکوہ شکایت کرتے رہتی ہیں، شوہر سے کچھ کہو تو کہتے ہیں کہ ماں ہے ان سے کیا کہوں، اور خود مجھے بھی ان سے کچھ بولنا صحیح نہیں لگتا، میرا خاموش رہنا ہی ٹھیک ہے۔ اب سوچ کیا رہی ہے، میرے پلیٹ میں کھانا کون ڈالے گا؟ نسیم آرا بی بی اسے خود میں کھویا دیکھ کہتی ہیں۔ جی امی ابھی دیتی ہوں، کہتے ہوئے ریشما اپنی ساس نسیم آرا بی بی کے پلیٹ میں بریانی ڈالتی ہے، پھر وہ خود بھی کھانا کھانے لگتی ہے۔ روز کی ٹوکا ٹاکی نے دھیرے دھیرے ساس بہو کے بیچ پیار کی جگہ ایک عجیب خاموشی میں بدل دی ہوتی ہے۔ اب ریشما کام تو کرتی، مگر بس ایک فرض سمجھ کر، اسے اپنے شوہر کا یہ گھر کبھی بھی اپنا نہیں لگا۔ اس کے من میں ایک عجیب سی چڑ نے جگہ بنا لی ہوتی ہے۔ وہ نسیم آرا بیوی سے اب دل سے بات نہیں کرتی اور اب نہ ہی ان کے کسی بات کا صحیح سے جواب دیتی۔ اب جب بھی نسیم آرا بیوی کچھ کہتی تو ریشما چپ رہ جاتی، نہ بحث کرتی نہ کوئی جواب دیتی، بس سن کر ایک گہری سانس لیتی اور اپنے کام میں لگ جاتی۔ پہلے یہ میرے ہر بات کا جواب ہنس کر دیتی تھی، مگر اب کوئی بھی جواب نہیں دیتی ہے، ہو کیا گیا آخر اسے؟ نسیم آرا بیوی من ہی من سوچتی ہیں۔ ریشما اب صرف ضرورت کے مطابق ہی نسیم آرا بیوی سے باتیں کرتی۔ پہلے جہاں دونوں ساس بہو ساتھ میں بیٹھ کر چائے پیا کرتی تھی، اب وہاں بس ایک عجیب سی دوری نے بھی جگہ بنا لی ہوتی ہے۔ دونوں اب اپنے اپنے کمرے میں بیٹھ کر اکیلی چائے پیا کرتی۔ ایک روز ریشما معمول کے مطابق گھر کے کام سمیٹ رہی ہوتی ہے، تبھی اچانک سے نسیم آرا بیوی غسل خانے میں پھسل کر گر جاتی ہیں۔ ان کے گرنے کی آواز سن کر ریشما دوڑ کر ان کے پاس جاتی ہے۔ گھر میں کوئی اور موجود نہیں ہوتا، ریشما ہی ہوتی ہے جس نے انہیں سہارا دے کر اٹھایا اور بستر پر لا کر لیٹایا۔ امی کیسے گر گئیں آپ؟ ریشما پریشان ہوتے ہوئے کہتی ہے۔ نسیم آرا بیوی دھیمی آواز میں کراہتے ہوئے کہتی ہیں، کچھ نہیں بیٹا، بس ذرا سا سر چکرا گیا تھا تو گر گئی۔ امی خیال رکھا کریں آپ، صحیح سے کھایا پیا کریں، کمزوری ہو گئی ہوگی آپ کو۔ چلیے آپ آرام سے لیٹ جائیں، میں درد کی جگہ مالش کر دیتی ہوں۔ ریشما نے اپنی ساس کو بستر پر لٹایا، درد کی دوا دی، پھر ان کے پورے بدن میں مالش کی، اس کے بعد ان کے لیے گرم سوپ بنایا۔ جب نسیم آرا بیوی نے سوپ کا پہلا چمچ لیا تو ان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی نمی آ گئی۔ بیٹا آج تو سوپ تو نے بنایا ہے، وہ بے حد مزیدار ہے، نسیم آرا بیوی نے سوپ پیتے ہوئے کہا۔ ریشما پہلی بار کچھ کہے بنا رہ نہ سکی۔ ریشما نظر جھکا کر ادب سے کہتی ہے، امی میں ہمیشہ ہی دل سے کھانا بناتی تھی، مگر آپ کو کبھی بھی پسند نہیں آیا، آج کیا فرق ہے جو آپ آج اچانک کیوں تعریف کر رہی ہیں میری؟ نسیم آرا بیوی ریشما کی بات سن کر چپ ہو گئی۔ شاید پہلی بار انہوں نے محسوس کیا کہ ان کی چھوٹی چھوٹی ٹوکا ٹاکی نے ریشما اور ان کے درمیان کتنی غلط فہمیاں بنا دی ہوتی ہیں۔ انہوں نے پیار سے ریشما کا ہاتھ تھاما اور نم آنکھوں سے کہا، بیٹا میں تجھے ہمیشہ سے اپنی بیٹی مانتی ہوں، مگر شاید میری باتوں سے تجھے لگا کہ میں تیری ماں نہیں بلکہ ایک حاکم ہوں، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ میں نے تو خود تجھے پسند کیا تھا اپنے راشد کے لیے، کیونکہ جب میں نے پہلی بار تجھے دیکھا تو تیری یہ مزاج کی نرمی میرے دل کو بھا گئی تھی، اور ان 3 سالوں میں نہ جانے میں نے تجھے کتنی ہی بار ڈانٹ لگائی، مگر تم نے نہ کبھی اپنے شوہر سے شکایت کی اور نہ کبھی مجھ سے زبان لڑائی۔ بیٹا تو مجھے معاف کر دے۔ نسیم آرا بیوی کی بات سن کر ریشما کی آنکھیں بھی بھر آئی۔ اس نے ساس کے ہاتھوں کو کس کر پکڑا اور روندھے گلے سے کہا، امی مجھے تو بس آپ کا تھوڑا سا پیار،
مگر میں ہمیشہ آپ کی تلخ مزاجی سے خوف کھاتی تھی۔ اب تجھے مجھ سے خوف کھانے کی ضرورت نہیں، تو میری پیاری بیٹی ہے، کہتے ہوئے نسیم آرا بیوی نے ریشما کو گلے سے لگایا اور اس کے پیشانی کو محبت سے چوما۔ اس روز پہلی بار ساس بہو نے ایک دوسرے کو سچ میں سمجھا ہوتا ہے۔ اس روز کے بعد اب جب بھی ریشما کچن میں کھانا بناتی تو اس کی ساس نسیم آرا بیوی بھی اس کے پاس آ کر بیٹھتی، مگر اس بار ٹوکا ٹوکی کرنے کے لیے نہیں، بلکہ اس کے ساتھ باتیں کرنے کے لیے، اس کا ہاتھ بٹانے کے لیے۔ بیٹا آج کیا بنا رہی ہے؟ بےحد اچھی خوشبو آ رہی ہے، کچھ خاص ہے کیا؟ نسیم آرا بیوی کچن میں جاتے ہوئے کہتی ہے۔ جی امی، آج میں آپ کی پسند کی مٹر پلاؤ بنا رہی ہوں، ریشما مسکرا کر جواب دیتی ہے۔ اچھا، ماشاء اللہ، خوشبو اتنی اچھی آ رہی تو ذائقہ تو لاجواب ہوگا، نسیم آرا بیوی کہتی ہیں۔ وہ تو آپ بتائیں گی امی، چلیے آپ جا کر آرام سے بیٹھیے، میں کھانا لگاتی ہوں، ریشما مسکرا کر کہتی ہے۔ اب جب بھی ریشما کھانا بناتی ساس اس سے سراہتی، اور جب بھی ساس پرانی باتیں یاد کر کے افسوس کرتی تو ریشما ہنس کر شرارتی انداز میں کہتی، امی اگر آپ سختی نہ کرتی تو میں اتنی اچھی ماسٹر شیف نہ کیسے بنتی؟ ریشما کی بات سن کر دونوں ہی ساس بہو کھلکھلا کر ہنس پڑتی۔ تو دوستو، ساس اور بہو کا رشتہ تبھی مضبوط ہوتا ہے جب دونوں ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اگر ساس بہو کو بیٹی سمجھے اور بہو ساس کو ماں، تو یہ رشتہ دنیا کا سب سے بہترین اور حسین رشتہ بن سکتا ہے۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔